तो आज बात करेंगे बबरचन आंटी के ख़िलाफ़ किसने वीडियो बनवाई, किसने वीडियोस बनवाई, वो कौन कपल है जो बबरचन आंटी के ख़िलाफ़ वीडियोस बनाता रहा और वो कौन सी फूहड़ नलायक जाहिल गवार बेवकूफ़ रिएक्शन वाली है जो किसी के कहने पे आके किसी के ख़िलाफ़ वीडियोस बनाती रही। अगर उसका रिएक्शन चैनल था तो उसको अपने दिमाग से सोचना चाहिए था और उसको पता होना चाहिए था कि मेरा अगर रिएक्शन चैनल है तो मैंने किस किस्म की वीडियोज़ बनानी है। वॉइस किसकी लीक हुई है जी, और कौन है जो माफ़ियाँ तलाफ़ियाँ कर रहा है बबरचन आंटी से। और इसके अलावा भी कुछ लोगों की वॉइसेस लीक हुई हैं जिसमें लोगों को बोला गया है कि भाई आप इसके ख़िलाफ़ वीडियोस बनाएं, और फिर उनको अप्रिशिएट भी किया गया। और फिर कुछ लोगों ने ऑनलाइन भी आके माफ़ियाँ मांगी, और कुछ लोग जो हैं अब बैक कैमरा, जो बुज़दिल लोग हैं वो सामने आके माफ़िया नहीं मांग रहे, वो बैक कैमरा माफ़िया मांग रहे हैं और अपने जो उन्होंने खुद किया है, अपने होशो हवास में किया है, उसका इल्ज़ाम दूसरों पर लगा रहे हैं। तो इस पे बात करेंगे, तो वीडियो को आपने स्किप नहीं करना, चैनल को करना है सब्सक्राइब, वीडियो को करना है लाइक और शेयर। अस्सलामुअलैकुम, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि सब ठीक होंगे और अपनी फैमिलीज़ के साथ सेफ़ होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। आप सबकी दुआओं और सपोर्ट का बहुत बहुत शुक्रिया। तो आज जी अगेन बबरचन आंटी ने कभी कहा कि मैंने अल्लाह पे छोड़ दी, कभी कहा मैं बदुआएं नहीं देती, कभी कहा मेरे दिल से बदुआएं निकलती हैं। और मतलब कि आंटी जी को कुछ समझ ही नहीं आती कि आंटी जी एक लम्हे में कुछ कहती हैं, एक लम्हे में कुछ कहती हैं। तो आंटी जी ने आज कहा कि मेरे ख़िलाफ़ जो है ना लोगों ने वीडियोस बनवाई, वो एक कपल है और वो कपल कौन है मैं उनका नाम नहीं लूँगी क्योंकि मैं किसी का नाम नहीं लेती। और बड़े जाहिल लोग हैं, बड़े बेवकूफ़ लोग हैं। उस घर के मर्द भी जो हैं वो भी चुगलियाँ ग़ीबतें करते हैं और दूसरों से वीडियोस बनवाते हैं। हालाँकि हमारे घर के मर्द तो इतने नेक हैं, इतने शरीफ हैं, वो तो हम भी अगर किसी के ख़िलाफ़ बात करें ना तो हमें मना करते हैं। हाँ, लेकिन कभी-कभी जब उनको बहुत गुस्सा आता है ना, जब उनको बहुत ही शदीद वाला गुस्सा आता है, फिर वो आके आधे घंटे की वीडियो बना के लोगों को 2 नंबर औरतें हमें कॉल्स करती हैं, हमें ये कहती हैं, हमें वो कहती हैं, जिनका सबूत आज तक आंटी जी के वो क्या कहें डार्लिंग ने दिया नहीं कि वो कौन-सी औरतें हैं जो आंटी जी के डार्लिंग को और आंटी जी के घर के मर्दों को कॉल्स करती थीं, आज तक सबूत नहीं दिया। बड़े अफ़सोस की बात है आंटी जी। ठीक है जी, अब जो वॉइस लीक की बात करते हैं कि आंटी जी अपनी बातें पता नहीं भूल क्यों जाती हैं। आंटी जी कहती हैं हमारे मुँह में तो ज़ुबान नहीं है, और उसके बाद एक बड़ी मज़े की बात की आंटी जी ने कि मेरी ज़िंदगी खुली किताब है, मेरी ज़िंदगी खुली किताब है, मेरा कुछ भी आप लोगों से छुपा नहीं। जी, जी, जी आंटी जी, आप इतनी सुघड़ समझदार होने के बावजूद ये बात कर रही हैं कि आपकी ज़िंदगी खुली किताब है। आपको पता है, जो खुली किताब होती है उसको हर कोई पढ़ के चला जाता है। हुँ? हर कोई पढ़ता है उसको और फिर पढ़ के उस पे तबसरे भी करता है, उस पे बात भी करता है, उस पे रिएक्शन भी होता है, उस पे कमेंट्स भी पास करता है, सब कुछ होता है। तो अब आपने गिला नहीं करना कि भई मुझ पे वीडियो क्यों बनाई, किसी को अगर किसी ने कमेंट कर दिया तब भी गिला नहीं करना क्योंकि आप तो खुली किताब हैं। मेरे हस्बैंड कहते हैं कि इंसान जब तक खामोश होता है ना, वो बंद किताब की तरह होता है। और जब वो बोलता है ना तो वो मतलब खुली किताब की तरह होता है, उसको हर कोई पढ़ लेता है। मतलब उसको लोग समझ जाते हैं कि ये किस लेवल का है, किस कैटेगरी का है, इसका मिजाज किस तरह का है, गुस्से वाला है, नेक है, शरीफ है, या कि किस तरह, मतलब हर चीज़ के बारे में जब वो बोलता है, ज़ुबान खोलता है, तो उसके बारे में पता चल जाता है। लेकिन जो एक खामोश इंसान होता है ना, वो जब तक खामोश रहता है ना, लोग उसको मतलब पढ़ने की कोशिश करते हैं और उसके बारे में बड़ा मुतासिर होते हैं। और वो मतलब कि एक जैसे छुपी हुई चीज़ होती है ना जिसको कवर किया होता है। तो हमारे सब की नेचर है कि हम चाहते हैं कि हम इसके नीचे देखें, हम कवर हटा के देखें कि क्या है अंदर। तो ये होती है खामोश इंसान की जो मतलब कि एक बड़ी वैल्यू होती है। और खामोश इंसान के ऊपर कोई कमेंट्स पास नहीं करता आसानी से, उस पर कोई तबसरे नहीं करता। इसी तरह बंद घरों के बंद दरवाजे खिड़कियाँ होती हैं, उनके घर के अंदर क्या हो रहा होता है ना, राहगीर, राह चलते, पड़ोसी, आस जितने भी लोग होते हैं उनको नहीं पता होता कि इस घर के अंदर क्या हो रहा है। और वो जानने की कोशिश भी करें, इसके बावजूद जान नहीं पाते क्योंकि घर वाले बड़े समझदार होते हैं। वो अपने घर की आवाज़ों को धीमा रखते हैं और अपने घर की खिड़कियाँ दरवाजे बंद रखते हैं ताकि हमारे घर के राज बाहर ना जाएँ। तो लाख कोशिश के बावजूद भी उन घरों के ऊपर ना तो कोई तबसरे होते हैं, उन घर के जो मकीन है, ना ही उन पे कोई बातें होती हैं, ना उनके ऊपर कोई कमेंट्स पास होते हैं, और ना ही उनके बारे में चौक चौराहों में लोग खड़े होकर बात करते हैं कि फ़लाँ फ़लाँ घर से हमें इस तरह की आवाज़ आई, बात हमने सुनी। लेकिन आज आंटी जी ने खुद ही बोल दिया कि वो तो खुली किताब है, और उनके घर के दरवाजे तो हज़ारों लोगों के लिए खुले हैं, उनके घर की खिड़कियाँ हज़ारों लोगों के लिए खुली हैं। हज़ारों लोग उनके घर में डेली जाते हैं, उनके घर की एक्टिविटी देखते हैं, उनकी बातें सुनते हैं।
تو پھر کچھ ان سے متاثر ہوتے ہیں اور کچھ ان کی باتوں سے متاثر نہیں ہوتے، ان کو بری لگتی ہیں ان کی باتیں. تو بہت ساری چیزیں ہیں، ہر بندہ اپنے مائنڈ سے سوچتا ہے اور اپنے پھر طریقے سے پھر کامنٹس پاس کرتا ہے اور پھر اسی طرح ریاکشن بھی آتے ہیں. تو آنٹی جی اس بات کا تو گلہ اب آپ نے نہیں کرنا، ٹھیک ہے نا، کہ بھئی مجھ پہ بات کیوں ہوتی ہے. تو بات اسی پہ ہوتی ہے جو خود موقع دیتا ہے، ٹھیک ہے، اور وہ آج آپ نے خود ہی بتا دیا. تو اب میں اس ریاکشن والی کی بات کرتی ہوں کہ وہ کون ہے بے وقوف جاہل گوار جس کو اتنا نہیں پتا کہ میں کیٹیگری چوز کر رہی ہوں یوٹیوب کی، کہ میں ایک ریاکشن چینل بنا رہی ہوں اور میں نے ایک پروفیشنلی کام کرنا ہے یہاں پہ پروفیشنل طریقے سے. تو مجھے بہت سارے لوگ اپروچ کریں گے، مجھے بہت سارے لوگ کالز کریں گے، مجھے بہت سارے لوگ رابطہ کریں گے مجھ سے جب میں کسی پہ ویڈیو بناؤں گی. مجھے بہت سارے لوگ ثبوت بھی فراہم کریں گے کہ یہ فلاں بندے نے فلاں ٹائم پہ ایسے کیا ویسے کیا، آپ اس کو نوٹ کریں، اس پہ بات کریں، یہ چیز دیکھیں، ادھر سے اس ویڈیو میں یہ پوائنٹ دیکھیں. تو کیا ہم کٹ پتلیاں ہیں کہ ان کے اشاروں پہ ناچیں گی؟ یہ تو پھر ان پروفیشنل طریقے سے آپ نے کام کیا نا، کہ آپ کی اپنی کوئی سوچ نہیں اور آپ نے ایک ریاکشن کیٹیگری رکھ لی اور آپ کو جیسے کوئی کہتا گیا، کسی کے بچوں کو بھی آپ نے تنقید کا نشانہ بنایا اور مطلب سخت لہجے بھی استعمال کیے اور زیادہ ویوز لینے کے لیے کچھ زیادہ ہی حد کراس کی، ٹھیک ہے، کانٹینٹ سے ہٹ کے باتیں کی، جو کانٹینٹ میں نہیں تھی چیزیں ان پہ باتیں کی. تو اس میں قصور اس کپل کا نہیں ہے، ٹھیک ہے، قصور ہے اس بندی کا، اس ریاکشن والی کا جس نے ان کے کہنے پہ ویڈیوز بنائی. لیکن کیونکہ یہاں پہ یوٹیوبر جتنے بھی ہیں ان کے ہزاروں دشمن ہوتے ہیں، ٹھیک ہے. اب خود میں اگر انٹی لوگوں کی بات کروں تو انٹی لوگوں نے خود بہت ویڈیوز بنوائیں، ایس ڈی ایس سے بہت ویڈیوز بنوائیں، اور وہ کوئین کون سی کوئین تھی وہ جو یو کے میں رہتی ہیں، شاید کینیڈا میں رہتی ہیں، ٹھیک ہے، ذکیہ کوئین، ان سے ویڈیوز بنوائیں. ایک اور ادھر لڑکی ہے جو ابھی کبھی آ جاتی ہے کبھی غائب ہو جاتی ہے، اس سے ویڈیوز بنوائیں. اسی طرح پھر کمل جی نے آ کے بولا کہ مجھ سے ویڈیوز بنوائیں انٹی جی کی سپتری نے. اور کمل جی تو بڑی دلیر خاتون ہے کہ انہوں نے تو سامنے سے آ کے معافی بھی مانگی کہ بھائی میں بھٹک گئی تھی اور مجھے ایسے نہیں کرنا چاہیے تھا، کسی کے کہنے پہ آ کے مجھے کسی کے خلاف بات نہیں کرنی چاہیے تھی. اگر میں نے ریاکشن دینا تھا تو مجھے اپنی مرضی سے دینا چاہیے تھا، اپنی سوچ سے، ٹھیک ہے، نہ کہ میں دوسروں کے اشاروں پہ ناچتی. اور میں گمراہ ہو گئی تھی، میں ایموشنل ہو گئی تھی، مجھے انٹی کی چھوٹی بیٹی نے گمراہ کر دیا تھا اور اس نے مجھے بہت ساری پکچرز بھی دی، یوٹیوبر کی پکچرز بھی دی انسٹا سے اٹھا کے کہ یہ لگا کے اس کو تنگ کرو اور اس کو صحیح خوب نچوڑو، اس کو خوب دھو، اس پہ صحیح جو ہے نا تگڑے والا ریاکشن دو. تو کمل جی نے تو معافی مانگ لی سامنے آ کے. اب یہ جو خاتون ہے یا جو بھی ہے مجھے نہیں پتا، اگر تم اتنی دلیر ہو تو تم نے انٹی جی سے معافی تو مانگ لی، انٹی شبانہ جی سے، ٹھیک ہے، تو تم سامنے آ کے معافی مانگو نا. بات تو تب ہے باورچن انٹی نے بالکل ٹھیک کیا، کہا کہ بھئی اللہ سے معافی مانگو اور لوگوں سے معافی مانگو، مجھ سے کیوں معافی مانگ رہی ہو بھئی. تو اب بات کرتے ہیں کہ باورچن انٹی سارے یوٹیوبر ویڈیوز بنواتے ہیں، آپ لوگوں نے بھی بنوائی ہیں، آپ کی بڑی بیٹی کی بھی وائس لیک ہوئی ہے، آپ کی بڑی بیٹی کی وائس لیک نہیں ہوئی؟ انہوں نے نہیں کہا ریاکشن ود مائی ولاگ کو کہ یہ جو عورتیں ہیں یہ ریڈ لائٹ ایریا کی عورتیں ہیں اور ان کو میں گولی مار دوں چوراہے پہ کھڑے کر کے، تو ان کے خلاف آپ بات کریں، ان کے خلاف سخت ریاکشن دیں، یہ بہت ایسی ہیں. کیا آپ کی بیٹی کی وائس لیک نہیں ہوئی؟ واہ آنٹی جی کیسی باتیں کرتی ہیں، وائسز تو سب کی لیک ہوتی ہیں، یہاں پہ تمام لوگ جو ہیں کوئی دودھ کے دھلے نہیں ہیں. لیکن وہ آگے ہمارے پاس اگر آپ کے رابطے ہیں نا بہت سارے لوگوں کے ساتھ، آپ کے بھی تو رابطے ہیں نا، آپ تو ریاکشن والوں کو اپریشیٹ بھی کرتی ہیں، کمیونٹی پہ ان کے لنکس بھی شیئر کرتی ہیں، ان کی ویڈیو میں جا کے کامنٹس بھی کرتی ہیں، تو یا تو آپ بھی پھر جھوٹی ثابت ہو رہی ہیں کہ بھئی آپ تو خود ویڈیوز بنوانے والوں میں ہیں. تو اسی طرح بہت سارے لوگ بنواتے ہیں جیسے آپ بنواتی ہیں. تو یہاں پہ گلے شکوے کیا، اب میں کیا کہوں آپ کو، اگر میں یہاں پہ تفصیل بیان کرنے لگی تو آپ کے تو بڑے کچے چٹے کھل جائیں گے. تو لہٰذا انسان کو اپنے گربان میں جھانکنا چاہیے. اور آپ کی بیٹی کی بھی وائس لیک ہوئی تھی جب آپ کی بیٹی نے کسی کو کہا تھا کہ دیکھا اس کے اوپر میں نے ابھی تو شروعات ہیں، یہ ترس مرے گی، یہ اس کو لوگ ان فالو کریں گے. میں نے بات کی ہے لوگوں سے انسٹا پر، سب لوگ اس کو ہیٹ دے رہے ہیں اور ابھی تو یہ میں اس کو مطلب کیا سخت الفاظ تھے کہ بھئی میں اس کو چھوڑوں گی نہیں، اس کا یوٹیوب چینل اڑا دوں گی. اور اڑا بھی مٹھائیاں بھی بانٹی گئی. انٹی جی کیوں بھول جاتی ہیں آپ اتنی بھولی ہیں اور پھر آپ کہتی ہیں کہ عزت ذلت اللہ کے ہاتھ میں. بالکل آپ نے درست کہا
کیونکہ آپ نے جن لوگوں کے چینل اڑائے، جن لوگوں کو دھمکیاں لگائیں، جن لوگوں کے خلاف ویڈیوز بنوائیں، جن کو قبر میں پہنچانے کی کوشش کی، جن کو ہسپتالوں میں پہنچایا، جن کو بولا کہ بھئی اب یہ موت کے لیے ترسیں گے، ٹھیک ہے، وہ لوگ تو آج ٹھیک ٹھاک ہیں، ہرے بھرے ہیں، خوش باش ہیں، اپنی لائف انجوائے کر رہے ہیں۔ آپ ٹھیک کہتی ہیں کہ بھائی کسی کے کہنے سے کچھ نہیں ہوتا، ٹھیک ہے، اللہ سب دیکھ رہا ہے، بالکل آپ نے ٹھیک کہا، اللہ سب دیکھ رہا ہے کہ کس نے کس کے ساتھ زیادتی کی، کون ہے جو زیادہ قصوروار ہے، کون ہے کم قصوروار، ٹھیک ہے، یہ سارا کچھ اللہ تعالیٰ بہتر جانتا ہے۔ لیکن میں صرف اتنا کہوں گی کہ اگر آپ ایک کیٹیگری چوز کر رہے ہو نا تو آپ کا کام ہے آپ اپنے کام کے ساتھ انصاف کریں، ٹھیک ہے۔ اور رہی بات باورچن آنٹی کے، وہ اشارہ تو دے دیا انہوں نے کہ میری بیٹی کی، چھوٹی بیٹی تک پہ اس نے باتیں کی، تو الحمدللہ ہم نے تو آج تک کسی کے بچے پہ بات نہیں کی، اللہ کا شکر ہے، اور نہ ہی کریں گے کیونکہ بچے معصوم ہوتے ہیں۔ اور ویسے بھی میں تو کوشش کرتی ہوں کہ بیٹیوں والا جو کانٹینٹ ہے اس سے میں دور ہی رہوں، ٹھیک ہے، میں تو زیادہ تر آنٹی پر ہی ویڈیو بناتی ہوں، تو اشارے کناروں میں آنٹی نے سب بتا دیا کہ وہ کون ہے، تو میں اس کو کہوں گی اتنی دلیر ہو نا تو سامنے آ کے معافی مانگو، ٹھیک ہے، یوں آنٹی سے آف کیمرہ معافی مانگنے کا کوئی فائدہ نہیں، ٹھیک ہے۔ اگر تم نے اپنے گناہ کا اقرار کیا نا تو کنول آنٹی کی طرح، کنول جی کی طرح پھر ذرا دلیر بنو اور سامنے آؤ۔ چلیے جی، ملتی ہوں نیکسٹ ویڈیو میں، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، ابھی کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔